ومن أقر أنه شهد زورا شهر ولم يعذر ومن أقر اور جس نے اقرار کر لیا انہ شہید زوراً کہ اس نے گواہی دی ہے جھوٹی بھئی شہیرا اس کی تشہیر کی جائے گی مشہوری کی جائے گی ولم يعذر اور اس کو سزا نہیں دی جائے گی بھئی عذر یعذر تعذیر کا معنی سزا دینا بھئی سمجھ میں سزائیں دو قسم پر ہیں آپ جانتے ہیں شریعت میں کچھ حدود ہیں جو من جانب اللہ مقرر ہیں کچھ تعذیر ہیں جو قاضی اپنی مرضی سے دیتا ہے اپنی رائے سے کسی کو کم زیادہ جتنا چاہے وہ دے سکتا ہے تو اس کو یہ سزا عام سزا تو اس کو سزا نہیں دی جائے گی بھئی مصنف کیا فرما رہے ہیں بھئی جس شخص نے گواہی دی اور بعد میں اقرار کر لیا قاضی کے پاس کہ میں نے کیا کیا تھا بھئی جھوٹی گواہی دی تھی تو اب کیا کیا جائے گا اس کو سزا دی جائے گی پٹائی کی جائے گی جیل میں ڈالا جائے گا یا نہیں بھئی امام ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں بھئی اس کی تشہیر کروائی جائے گی اعلان کروائے جائے گا بھئی یہ کیا ہے جھوٹی گواہی شخص نے دی ہے اور تو اے لوگو تم اس سے بچ کے رہنا اور دوسروں کو بھی اس سے بچانا بھئی اور سمجھ میں آیا تو سزا نہیں دی جائے گی صاحبین فرماتے ہیں نہیں سزا دی جائے گی اس کی پٹائی ہوگی کوڑے وغیرہ لگا ہوئے بھئی قاضی اس کو لگوائے اور جیل میں بھی ڈالے بھئی قید بھی کرے بھئی تاکہ اس کو عبرت ہو آئندہ ایسا نہ کرے بھئی باقی لوگ بھی رک جائیں بھئی وَمَنْ أَقَرَّ جس نے اقرار کیا انہو شہید زوراً کہ اس نے گواہی دی ہے جھوٹی بھئی شہیرہ اس کی تشہیر کی جائے گی وَلَمْ يُعَذَّرْ اور سزا نہیں دی جائے گی فَإِنَّ شُرَحًا رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى كَانَ يُشَهِّرُ وَلَا يُعَذِّرُ اس لئے کہ قاضی شریح جو تھے یہ بڑے مشہور قاضی گزرے ہیں مولانا تاریخ اسلام کے اندر وئی اللہ نے ان کو بڑی فقاہت نصیب فرمائی تھی فیصلے کے اندر وئی سمجھ میں آئے عجیب عجیب فیصلوں کا تذکرہ آتا ہے بڑے بڑے مشکل مقدمات ہوتے اس کو بڑے آرام سے حل کر دیتے تھے وئی بڑے مجتہد تھے وئی تو یہ قاضی امام ابو حنیفہ رحم اللہ کی دلیل وئی یہ بھئی حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں قاضی تھے اچھا اس لیے کہ شریح رحمہ اللہ جو ہیں بھئی کان یشہر وہ کیا کرتے تھے بھئی تشہیر کرتے تھے ولا یعذر اور سزا نہیں دیتے کیا کرتے تھے تشہیر کیسے کرتے تھے کہتے ہیں فَيَبْعَثُهُ إِلَى سُوقِهِ اس کو بھیجتے تھے اس کے بازار کی طرف اِنْكَانَ سُوقِيًا اگر وہ بازار والا ہوتا بازار والوں میں سے کوئی شخص ہوتا تاجر ہے دکاندار ہے یا وہاں کام وغیرہ کرتا ہے تو وہاں پر بھیجوا دیتے بھئی اور وہاں پر پھر بھئی ساتھ ایک شخص بھی ہوتا وہ جا کر ان سارے لوگوں کے سامنے اعلان کرتا کہ بھئی قاضی شریح نے آپ لوگوں کو سلام بھی بھیجا ہے اور کہا ہے کہ اس کو ہم نے جھوٹی گواہی دیتے ہوئے پایا ہے اس نے جھوٹی گواہی دی ہے بس تم بھی اس سے بچنا اور تم بھی اس سے بچنا اور دوسروں کو بھی اس سے بچانا بھئی یہ تب تھا کہ بازار والے ہوں اگر بازار والا نہیں ہے بھئی سمجھ میں آیا تو عام کہیں ادھر ادھر کام وغیرہ کرتا ہے تو پھر اس صورت کے اندر اس کے جو قوم والے تھے جو اس کے رہنے قوم والے تھے ان کے پاس بھیج دیتے تھے بھئی جہاں رہتا وغیرہ تھا وہ سارے جب اکٹھے ہوتے جس وقت اس وقت اس کو لے آتے اور پھر وہ اعلان ہوتا کہ قاضی شریح نے سلام بھی بھیجا ہے اور کہا اس کو ہم نے جھوٹی گواہی دیتے ہوئے پایا ہے لہٰذا تم بھی بچو اور دوسروں کو بھی اس سے بچاؤ تو کہتے ہیں فَيَبْعَثُهُ إِلَى سُوقِهِ إِنْ كَانَ سُوقِيًا بھیج دیتے تھے اس کے بازار کی طرف اگر وہ بازار والا ہوتا وَإِلَىٰ قَوْمِهِ اور بھیج دیتے اس کو اس کی قوم کی طرف اِلَّمْ يَكُنْ سُوْقِيًا اگر وہ بازار والا نہ ہوتا عِنْدَ جَتِمَاعِهِمْ کب بھیجتے اس کی قوم کے پاس جبکہ ان کے جمع ہونے جب وہ جمع ہوتے تھے یعنی مثلا عصر وغیرہ کا وقت ہے سارے بیٹھے ہوتے بھئی جیسے پرانا طریقہ تھا بھئی سمجھ میں آیا گاؤں میں ایک جگہ ہوتی تھی بیٹھنے کی اور سارے گاؤں والے عصر کے وقت وہاں اکثر اکٹھے ہیں گپ شپ لگ رہی ہے باتیں ہو رہی ہیں تو اس وقت بھیجتے فَيَقُولُ تو وہ کہتا تھا قاضی کی طرف سے کوئی شخص بھئی
انا اخذنا شاہد الزور ہم نے اس کو پایا ہے بھائی کیا پایا ہے شاہد زور پایا ہے فحذروه تم اسے بچو وحذروه الناس اور لوگوں کو بھی اس سے بچاؤ وقالا یہ تو امام صاحب کا مسلک تھا وقالا اور صاحبین فرماتے ہیں یوجعه ضربا بھئی کہ قاضی اس کو تکلیف دے گا بھئی جی کس کے ذریعے پٹائی کے ساتھ بھئی پٹائی کر کے وَيَحْبِسُهُ بھئی اور اس کو قید کرے گا وَهُوَ قَوْلُ الشَّافِعِ اور یہی قول ہے امام شافعی رحم اللہ کا بھی ان کی دلیل کیا ہے یہ فرماتے ہیں بھئی فَإِنَّ عُمَرَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ عَنْهُ ضَرَبَ شَاهِدَ الزُّورِ اَرْبَعِينَ صَوْتًا وَسَاقَّمَ وَجْهَهُ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ضرب لگائی پٹائی کی بھئی جھوٹے گواہ کی کتنے ضرب لگائی اَرْبَعِينَ صَوْتًا بھئی 40 کوڑے لگوائے جاہد زور کو وَسَاقَّمَ وَجْهَهُ اور سیاہ کروایا اس کے سیاہ کیا اس کے چہرے کو کوڑے بھی 40 لگایا اور اس کے چہرے کو بھی سیاہ کیا وَقَدْ قِيلَ تَكِ کہا گیا ہے اِنَّمَا وَضَعَ الْمَسْأَلَةَ فِي الْإِقْرَارِ کہ ماتن مصنف نے مسئلے کو اقرار میں وضع کیا ہے کس کے لئے وضع کیا ہے اقرار میں وَمَنْ أَقَرَّ کہا ماتن نے یہ نہیں کہا کہ اگر پتا چل جائے جھوٹی گواہی کا بلکہ کیا کہا ہے جس نے اقرار کیا ہے تو یہ اقرار میں کیوں وضع کیا کہتے ہیں لِأَنَّ شَهَادَتَ زُورِ لَا تُعْلَمُ إِلَّا بِالْإِقْرَارِ اس لئے کہ شہادت زور کا پتہ ہی نہیں چل سکتا مگر کس کے ذریعے صرف اقرار کے ذریعے وَلَا تُعْلَمُ بِالْبَيِّنَةِ بَيِّنَةَ کے ذریعے اس کا پتہ بَيِّنَةَ کے ذریعے کیوں نہیں پتہ چل سکتا اس کا کیونکہ یاد رکھو بَيِّنَةَ اس بات کے لئے ہوتی ہے ہمیشہ کبھی نفی کے لئے بَيِّنَةَ نہیں آتی آپ بَيِّنَةَ پیش کر دیں اس آدمی کے پاس مال نہیں ہے نہیں بھئی آپ پڑھ چکے ہیں امام صاحب کیا فرماتے ہیں یہ نفی ہے اور نفی پر بَيِّنَةَ قابل قبول نہیں ہے مولانا یہ نفی تو بَيِّنَةَ نفی پر نہیں ہوتی کسی چیز کی بلکہ بَيِّنَةَ کسی چیز کے اس بات پر ہوتی ہے تو یہ تو نفی میں ہوگی لہذا قبول نہیں جی تو بھئی ماتن نے مسئلے کو بعض علماء نے کیا لکھا ہے کہ ماتن نے اس مسئلے کو کس میں ساتھ خاص کیا ہے کیونکہ جھوٹی گواہی کا پتہ اقرار کے بغیر چل ہی صاحب شرح وقایہ فرماتے ہیں کبھی بغیر اقرار کے بھی جھوٹی گواہی کا پتہ چل جاتا ہے دیکھئے سنیے بھئی اقولو میں کہتا ہوں یہ صاحب شرح وقایہ فرما رہے ہیں کہ میں کہتا ہوں قد یعلمو یا قد تعلمو کہ کبھی کبھی جھوٹی گواہی کو جان لیا جاتا ہے بھئی بدون الاقراری بغیر کسی اقرار کے کما اذا شہید بموت زید جیسے کسی نے گواہی دی زید کی موت کی اب بان فلانا قتلہ یا اس بات کی گواہی دی کہ فلان یعنی بکر نے زید کو کیا کر دیا ہے قتل کر دیا ہے ثم ظہر زید حیا پھر زید ظاہر ہوا اس حال میں کہ وہ تو پتہ چلا کس قسم کی گواہی تھی اور اقرار سے چلا یا بغیر اقرار کی چل گیا بغیر اقرار کی وَقَذَا اِذَا شَهِدَ بِرُؤْيَةِ الْحِلَالِ اسی طرح اگر کسی نے گواہی دی حلال کے دیکھنے کی کہ میں نے چاند دیکھ لیا ہے بھئی چاند دیکھ لیا بھئی فَمَضَى ثَلَاثُونَ يَوْمًا بھئی پھر کتنے دن گزر گئے بھئی بھئی مہینہ چاند کا زیادہ سے زیادہ کتنا ہو سکتا ہے 30 سے اوپر جا سکتے ہیں نہیں اب ایک آدمی نے کہا میں نے چاند دیکھا بھئی اور 30 دن پورے ہو گئے 30 دن کے بعد بھی اگلا چاند نہیں نظر آ رہا مطلب صاف ہے بادل وغیرہ نہیں اگر اس نے چاند دیکھا ہوتا تو 30 دن گزرنے کے بعد شام کو کیا ہونا چاہیے تھا چاند نظر آنا چاہیے لیکن پھر بھی نظر نہیں آیا معلوم ہوا اس شخص نے جو گواہی دی تھی وہ جھوٹی تھی وَقَذَا اسی طرح ہے اِذَا شَهِدَ بِرُؤْيَةِ الْحِلَالِ گواہی دی چاند دیکھنے کی فَمَضَا ثَلَاثُونَ يَوْمًا پھر 30 دن گزر گئے وَلَيْسَ بِالسَّمَاءِ عِلَّةٌ اور آسمان میں کوئی علت بھی نہیں تھی بھئی وَلَمْ يَرَوُ الْحِلَالَ اور پھر بھی چاند کو تو آسمان میں کوئی علت بادل وغیرہ کچھ بھی نہیں تھے پھر بھی لوگوں نے چاند کو نہیں دیکھا وہاں نہیں تھا چاند تو معلوم ہے جھوٹی گواہی دی ہے
وہ مثل هذا کثیر، اور اس قسم کی صورتیں کثیر ہیں بھائی، اس قسم کی مثالیں. فصل بھائی، لا رجوع عنها الا عند قاض بھائی، رجوع کیسے ہو سکتا ہے، کہاں ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں لا رجوع عنها اي عن الشهادتی، رجوع نہیں ہو سکتا شہادت سے، الا عند قاض، مگر کس کے پاس؟ قاضی کے پاس. حسر حسر آیا والا نا، بغیر قاضی کے رجوع ہو ہی نہیں سکتا بھائی. اب ایک شخص نے 10 آدمیوں میں کھڑے ہو کر کہہ دیا میں نے تو جھوٹی گواہی دی تھی، نہیں بھائی کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ رجوع درست نہیں ہے. رجوع کہاں پر ہو سکتا ہے؟ صرف آپ گواہ اٹھا کر لے آئیں بھائی کہ قاضی صاحب اس نے اقرار کیا ہے میں گواہ پیش کرتا ہوں، نہیں بھائی نہیں. ذکر لا رجوع عنها الا عند قاضی، رجوع نہیں ہو سکتا گواہی سے مگر قاضی کے پاس، یعنی اسی کی مجلس میں رجوع کرنا پڑے گا. فَإِن رَجَعَ عَنْهَا، اگر رجوع کر لیا، رجعا تثنیہ کا صیغہ ہے، دونوں گواہوں نے رجوع کر لیا، عنها یعنی شہادت سے، قبل الحکم بها، اس گواہی کی وجہ سے فیصلہ کرنے سے، گواہی دے چکے ہیں وہی قاضی نے ابھی فیصلہ نہیں کیا تھا کہ دونوں نے کیا کر لیا، رجوع کر لیا، ساقطت بھائی وہ شہادت کیا ہو جائے گی، ساقط، فیصلہ نہیں ہوگا. ولم یضمنا بھائی، اور وہ دونوں اس کے ضامن بھی، وہ دونوں پر ضمان بھی نہیں آئے گا. ضمان کس چیز کا، ابھی کوئی فیصلہ ہوا ہے؟ فیصلہ نہیں، جب فیصلہ نہیں تو ضمان بھی نہیں. وبعدہ، اور فیصلے کے بعد اگر رجوع کر لیا، لم یفسخ بھائی، فیصلے کو فسخ نہیں کیا جائے گا، فیصلہ برقرار رہے گا. ہاں ان دونوں پر اب ضمان آ جائے گا اگر انہوں نے کوئی چیز طلب کی ہے کسی کی. مثلاً آپ نے آپ پر ایک آدمی نے دعویٰ کر دیا کہ آپ نے اس کا 1,00,000 روپیہ دینا ہے، وہ دو گواہ بھی لے آیا، دونوں گواہوں نے قاضی کے پاس گواہی دے دی، قاضی نے فیصلہ کر دیا کہ آپ 1,00,000 روپے اس کے حوالے کریں بھائی، تو جب فیصلہ کر دیا، فیصلے کے بعد اب ان دونوں گواہوں نے رجوع کر لیا، کہتے ہیں اب فیصلے کو فسخ نہیں کیا جائے گا، فیصلہ برقرار رہے گا، اس لیے کہ یہ فیصلہ حجت شرعی کی وجہ سے ثابت ہو چکا. حجت شرعی کیا تھی؟ دو گواہوں کی گواہی، اس کو شریعت نے حجت قرار دی ہے، اس پر قاضی فیصلہ کرنے پر مجبور ہے، تو قاضی نے فیصلہ کر دیا ہے، اب فیصلہ منسوخ نہیں ہو سکتا. آپ پھر کیا کیا جائے گا، زمان آئے گا گواہوں پر یا زمان اب نہیں آئے گا؟ کہتے ہیں بھئی زمان موقوف ہے آپ کے پیسے دینے تک. اب آپ پر کیا واجب ہو چکے ہیں، آپ نے مدعی کو کتنے دینے ہیں، فیصلہ ہوا ہے یعنی جھوٹی گواہی سے، ان کے جھوٹی گواہی بتلانے سے پہلے ان کی گواہی پر فیصلہ ہو گیا کہ آپ نے مدعی کو کتنے دینے ہیں، تو اب فیصلہ آپ کی ادائیگی پر موقوف ہے. آپ جب ادا کر دیں گے گواہوں پر فوراً زمان آ جائے گا، اور وہ آپ کا کتنا نقصان کیا انہوں نے جھوٹی گواہی سے، وہ اب آپ کو ادا کریں. اگر آپ پہلے ادا کر چکے ہیں تو کیا کیا جائے گا، ان پر زمان آ گیا. اگر ابھی ادا نہیں کیا تو آپ کی ادائیگی پر موقوف ہے، جیسے ہی آپ ادا کریں گے فوراً کیا آ جائے گا، ان پر زمان آ جائے گا. تو آپ 1,00,000 دے دیں گے مدعی کو، اور پھر اپنا 1,00,000 کس سے وصول کر لیں گے، گواہوں سے. اِن رجعنی شہادتی بعد حکم القاضی لم یفسخ الحکم، یعنی کہ اگر رجوع کر لیا دونوں گواہوں نے گواہی دینے کے بعد، بعد حکم القاضی قاضی کے فیصلے کے بعد، لم یفسخ الحکم، حکم کو فسخ نہیں کیا جائے گا. وَالزَّمِنَا، اور وہ دونوں ضامن ہوں گے، ما اس چیز کے، اس مال کے، اتلفاہو، جس کو ان دونوں نے کیا کر دیا ہے، طلب کر دیا ہے، بیہا کس کے ذریعے، بشہادتی، اس شہادت کے ذریعے. اچھا، کب؟ اِذَا قَبَضَ مُدَّعَاهُ، جبکہ مدعا جی اذا قبض مدعا ہو، جبکہ مدعی کیا کر لے اپنے مدعا پر، بھئی مدعی نے کتنے کا دعویٰ کیا تھا، ہاں تو جب وہ اس پر قبضہ کر لے گا تو پھر یہ ضامن ہوں گے، سمجھ میں آیا، ضامن ہوں گے جب وہ مدعی قبضہ کر لے، کس پر قبضہ کر لے، مدعا ہو اپنے مدعا پر، یعنی جس کا دعویٰ کیا تھا. دینن کانا او عینن، چاہے وہ دین ہو یا عین ہو، یعنی کوئی ایسی چیز ہو تعین جو تعین سے متعین ہوتی ہے، یا ایسی چیز ہو جو تعین سے متعین
نہیں ہوتی. جی حتی اذا قضی القاضی, یہاں تک کہ اگر قاضی نے فیصلہ کر دیا, ولم یقبض المدعی, اور قبضہ نہیں کیا ابھی مدعی نے, مدعاہو کس پر؟ اپنے, بھائی قاضی نے تو فیصلہ کر دیا لیکن مدعی نے ابھی اپنے مدعا پر یعنی مشہود بھی پر قبضہ, لا یجب الزمان, تو زمان ان دونوں پر, کیونکہ ابھی کوئی چیز آپ کی طلب ہوئی ہے جب تک آپ نے وہ پیسے دیے نہیں, نہیں. ہاں بل یتوقف الزمان علی القبض, بلکہ زمان موقوف رہے گا کس پر؟ قبضے پر. فلما قبضا, جب مدعی کیا کر لے گا, اس ایک لاکھ روپے پر آپ سے لے کر قبضہ کر لے گا, یضمن الشہود, تو سب اب گواہ کیا بن جائیں گے؟ ضامن بن جائیں گے. وعند الشافعی رحمہ اللہ تعالی لا ضمان علی الشہود اذا رجعوا, امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں کوئی زمان نہیں ہے گواہوں پر, اذا رجعوا, جب وہ رجوع کر لیں, اذ لا اعتبار للتسبیب, تسبیب کا معنی ہے سبب بننا, سبب بننا. اور آگے ایک لفظ آ رہا ہے مباشرت, بھائی مباشرت, مباشرت کا معنی ہے سر انجام دینا, سر انجام دینا. بھائی آپ پڑھ چکے ہیں مولانا, کیا پڑھ چکے ہیں بھائی, ایک ہوتی ہے علت, ایک ہے سبب. سبب کسے کہتے ہیں؟ جو مفضی الی شے ہو واسطے کے ساتھ. اور علت کسے کہتے ہیں؟ جو مفضی الی شے ہو بغیر واسطے کے, بھائی بغیر واسطے کے. سمجھ میں آیا بھائی؟ دیکھیے سورج نکلتا ہے فوراً کیا ہو جاتا ہے؟ دن ہوتا ہے, تو درمیان میں کوئی واسطہ ہے؟ درمیان میں کوئی واسطہ نہیں ہے, واسطہ نہیں ہے. اچھا یہ واسطہ, یہ ہے علت. اور ایک ہے سبب, بھائی سبب وہ ہے جس کے اندر واسطہ آ جائے. جیسے ایک شاعر کہتا ہے مغز کو باغ میں جانے مت, جانے مت دینا, جانے نہ دینا کہ ناحق خون پروانے کا ہوگا. شہد کی مکھی کو باغ میں مت جانے دینا ورنہ ناحق کس کا خون ہوگا؟ پروانے کا. بھائی یہ کیسے, مکھی کے جانے سے پروانے کی موت کا کیا تعلق؟ کہتے ہیں دیکھو مکھی جائے گی اس باغ میں, وہ شہد کا وہ چھتا بنائے گی بھائی, پھولوں کا رس چوسے گی اور اس چھتے کے اندر شہد بنائے گی. جب شہد بن جائے گا انسان کو پتا چلے گا وہاں پر شہد ہے بھائی, وہ آئے گا بھائی, وہ اس چھتے کو اتارے گا, اس میں سے شہد نکال لے گا, اور جو باقی چھتا بچے گا اس سے موم بنائے گا, اور اس موم سے پھر وہ شمع بنائے گا, اور اس شمع کو جب روشن کرے گا تو اس پہ پروانے آ کر مر جائیں گے. تو دیکھو شہد کی مکھی کا باغ میں جانا یہ سبب بن گیا کس چیز کا؟ پروانے کی موت کا. تو براہ راست بنا یا کئی واسطے آئے درمیان میں؟ کئی واسطے آئے, باغ میں جائے گی, پھر چھتا بنائے گی, پھر شہد بنائے گی, پھر انسان آئے گا شہد اتارے گا, پھر اس سے کیا کرے گا؟ موم بنائے گا, اور موم سے موم بتی شمع بنائے گا, اور پھر اس سے آگ جلائے گا. تو کتنے ہی واسطے درمیان میں آ گئے, تو بس چاہے واسطہ ایک آئے یا زیادہ آئے, یہ کیا کہلاتا ہے؟ سبب کہلاتا ہے. تو علت میں جو بغیر واسطے کے ہو مفضی الی شے, اور سبب جو ہوتا ہے واسطے کے ذریعے ہوتا ہے مفضی الی شے بھائی. اور آپ پڑھ چکے ہیں ہمارے نزدیک ضابطہ یہ ہے کہ جب سبب اور علت جمع ہو جائیں تو حکم کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ جی سبب بھی ہے علت بھی ہے, تو حکم کی نسبت علت کی طرف کی جاتی ہے, سبب کی طرف نہیں کی جاتی بھائی, سبب کی طرف نہیں کی جاتی. تو امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں بھائی, کہتے ہیں دیکھیے ان جھوٹے گواہ جو ہیں ان کی وجہ سے یہ آپ کے ایک لاکھ روپے کے تلف ہونے کا سبب بنے ہیں, لیکن درمیان میں قاضی آ گیا, انہوں نے تو صرف جھوٹی گواہی دی, آگے آپ پر ایک لاکھ کا یہ فیصلہ آپ کے خلاف کس نے سنایا؟ قاضی نے. تو قاضی ہے علت, آپ کے مال کے تلف کرنے کی علت کون؟ قاضی. اور سبب کون؟ گواہ. اور جب علت اور سبب اکٹھے ہو جائیں
تو نسبت کس کی طرف ہو سکتی ہوگی؟ علت کی طرف تو ہو سکتی ہے، سبب کی طرف نہیں، لہذا گواہ صرف سبب بنے ہیں، لہذا ان پر ضمان نہیں آئے گا بھائی۔ تو کہتے ہیں بھائی لا ضمان علی الشہود، وہ امام شافعی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا، وہ فرماتے ہیں گواہوں پر کوئی ضمان نہیں ہے، اذا رجعوا، جب وہ رجوع کریں، اذ لا اعتبار للتثبیت، اس لیے کہ سبب بننے کا کوئی اعتبار نہیں ہے، عند وجود المباشرتی، جبکہ مباشرت پائی جائے، خود سر انجام دینا پایا جائے، یعنی علت پائی جائے، وہ حکم القاضی، اور وہ کیا ہے مباشرت، قاضی کا فیصلہ ہے۔ قلنا، ہم جواب میں کہتے ہیں، اذا تعذر تضمین المباشری، جب مباشر یعنی سر انجام دینے والے کو ضامن بنانا ممکن نہ رہے، بھائی قاضی کو ہم ضامن بنا سکتے ہیں، قاضی کو بھائی بنا تو سکتے ہیں، لیکن بھائی اس صورت میں تو پھر کوئی قاضی نہیں بنا کرے گا، جب قاضی پر ضمان آ جاتا ہے غلط جھوٹی گواہی سے، اب قاضی کا کیا قصور، اس نے تو گواہی سنی اور اس کے مطابق فیصلہ کر دیا، اب قاضی پر اگر ہم ضمان لے آئیں تو اس طرح تو کوئی شخص پھر کبھی قاضی بننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوگا بھائی، اور بڑا عظیم حرج لازم آئے گا بھائی۔ تو لہذا یہاں سبب بھی آیا ہے اور علت بھی ہے، لیکن علت کی طرف نسبت کرنا ممکن نہ رہا، جب علت کی طرف ممکن نہ رہا تو اب نسبت ہم کس کی طرف کر دیں گے، سبب، اور سبب کون بنے، گواہ، لہذا ہمارے نزدیک گواہوں پر کیا آ جائے گا، ضمان۔ ہم کہتے ہیں اذا تعذر تضمین المباشر، جب ممکن نہ رہا مباشر یعنی سر انجام دینے والے کو ضامن بنانا، کون ہے مباشر، وہو القاضی، وہ کون ہے، قاضی، تو جب سر انجام دینے والے کو ضامن بنانا ممکن نہ رہا، کیوں نہیں ممکن، کہتے ہیں لِأَنَّهُ مَلْجَعُن یا مُلْجَعُن فِي الْقَضَائِ، اس لیے کہ وہ تو سہارا ہے فیصلے کے اندر، پناہ گاہ ہے، ذریعہ ہے مولانا، کس کے اندر بھائی، فیصلے میں، قاضی نہیں تو فیصلہ کیسے ہوگا بھائی، تو وہ پناہ گاہ ہے، حفاظت ہے، سہارا ہے فیصلے کے اندر، تو لہٰذا اس لیے اس کو ضامن بنانا ممکن نہیں، تو جب ضامن بنانا ممکن نہ ہو اب جزا رہی ہے، یعتبر التثبیت، تو اب کس کا اعتبار کیا جائے گا، سبب بننے کا، ازاد شرط جزا سمجھ میں آئی، ازاد تعذر تضمین المباشری، جب مباشر کو ضامن بنانا ممکن نہ رہے، یو اعتبر التسبیب، تو پھر کیا کیا جائے گا، سبب بننے کا اعتبار کیا جائے گا۔ فَإِن رَجَعَ أَحَدُهُمَا ضَمِنَ نِصْفًا وَالْعِبْرَةُ لِلْبَاقِي لَا لِلرَّاجِعِ، صورت مسئلہ یہ بھائی، یہ بات تو آپ کو پتا چل گئی کہ اگر گواہ رجوع کر لیں تو پھر اس صورت میں فیصلے کے بعد رجوع کر لیں تو فیصلہ منسوخ نہیں ہوگا، بلکہ ان گواہوں پر کیا آ جائے گا، ضمان آئے گا۔ بھئی اگر سارے گواہ نہیں رجوع کرتے، کچھ گواہ رجوع کر لیتے ہیں، تو ان پر کیسے ضمان آئے گا، کیا صورت بنے گی، اب بتلانے لگے ہیں۔ کہتے ہیں فَإِن رَجَعَ أَحَدُهُمَا، اگر دو گواہوں میں سے ایک نے رجوع کر لیا، ضمین نصفاً، تو اس پر کتنا ضمان آئے گا، نصف بھئی، کیونکہ یاد رکھو ضابطہ بتلا رہے ہیں، وَالْعِبْرَةُ لِلْبَاقِي لَا لِلْرَاجِعِي، اعتبار جو ہے وہ باقی کا ہے، لَا لِلْرَاجِعِي، رجوع کرنے والے کا اعتبار نہیں، یہ اہم ضابطہ ہے بھئی رجوع کے اندر بھئی، ہمارے نزدیک کس کا اعتبار ہے بھئی، جی باقی کا اعتبار ہے بھئی، باقی کا، اب دیکھئے بھئی کتنوں نے گواہی دی تھی، ادھر دیکھو بھئی، دو نے، دو میں سے کتنوں نے رجوع کیا، ایک نے، اب باقی کو دیکھو، باقی کتنے ہیں، اور ایک شخص نصاب کا، شہادت کے نصاب کا کتنا ہے، نصف ہے، کتنا ہے، تو نصف نصاب اب بھی باقی ہے، تو نصف تو ضمان نہیں آئے گا، اور نصف اس ایک پر کیا آ جائے گا، ضمان آ جائے گا، صورت سمجھ میں آئی۔ اب آپ مجھے بتائیے، فتوہ دیتے جائیے، تین آدمیوں نے ایک مسئلے کے اندر گواہی دی تھی بھئی، چار نے دی تھی، کتنے نے گواہی دی تھی، چار آدمیوں نے ایک مسئلے میں گواہی دی تھی، ایک نے وہیں پر بعد میں فیصلے کے بعد رجوع کر لیا، کتنا ضمان آئے گا اس پر،
کوئی زمان اس پر نہیں آئے گا، کیونکہ نصاب شہادت اب بھی پورا ہے، ابھی بھی کتنے گواہ ہیں؟ تین، اور چاہیے تو دو تھے۔ اچھا، ایک اور نے بھی رجوع کر لیا مولانا، آپ کیا کریں گے بھائی؟ کتنا ان پر دونوں پر زمان آئے گا؟ نہیں آئے گا زمان، کیونکہ ابھی بھی دو گواہ باقی ہیں اور اعتبار باقی کا ہے، تو نصاب شہادت اب بھی پورا۔ اچھا، ایک اور نے بھی رجوع کر لیا مولانا، اب کتنا نصاب شہادت رہ گیا؟ نصف رہ گیا، تو باقی اب تینوں پر نصف کا زمان آ جائے گا۔ مثلا گواہی سے مال کتنا طلب کیا ہے؟ 1,00,000، نصف کتنا آیا؟ 50,000، تو تینوں پر 50,000 ملا کر ہے، ہر ایک پر الگ الگ 50,000 نہیں، بلکہ تینوں ملا کر کتنا دے دیں گے؟ 50,000۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب آپ مجھے صورت بتلاتے جائیے، ایک مسئلے کے اندر ایک مرد نے اور دو عورتوں نے گواہی دی بھائی، پھر اس کے بعد ایک عورت نے رجوع کر لیا فیصلے کے بعد، تو اس پر کتنا زمان آئے گا؟ جی، چوتھا حصہ آئے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ایک مرد کتنی عورتوں کے برابر ہوتا ہے؟ دو عورتوں کے برابر، تو دو، ایک مرد ہے اور ایک عورت ہے، تو کل گویا کتنے حصے باقی ہیں؟ تین حصے باقی ہیں اور ایک حصہ، تو باقی کتنے رہ گئے؟ مرد ہے نصف شہادت اور عورت کیا ہے؟ ربع، تو نصف اور ربع ابھی بھی باقی ہیں، تین حصے ہو گئے اور ایک ربع کیا ہوا؟ اس نے رجوع کیا ہے، تو اس پر کتنا زمان آیا؟ چوتھائی حصہ۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اچھا اچھا، دوسری صورت بھائی، ایک مسئلہ ہے اس کے اندر ایک مرد نے اور 10 عورتوں نے گواہی دی بھائی، ایک مرد نے اور، اچھا بھائی، 8 عورتوں نے وہیں پر رجوع کر لیا، کتنا زمان آئے گا؟ کوئی بھی نہیں، کیونکہ نصاب شہادت اب بھی پورا۔ کتنا؟ ایک مرد اور دو عورتیں۔ اچھا، ایک اور عورت نے رجوع کر لیا مولانا، آپ کیا صورت بنے گی؟ کتنا حصہ شہادت کا، کتنا نصاب باقی ہے ابھی؟ 3/4، کتنا باقی ہے؟ 4 میں سے 3 حصے ابھی بھی باقی، ایک ربع ختم ہوا ہے، تو ان 9 کی 9 پر کتنا آ جائے گا؟ یعنی یہ 9 مل کر ایک ربع دے دیں گی، یعنی کہ ہر ایک پہ الگ ربع آئے گا، بلکہ مل کر ایک ربع دے دیں گی، جی تقسیم کر لیں گے اوپر۔ ایک اور عورت نے بھی رجوع کر لیا مولانا، اب صرف ایک مرد رہ گیا، اب ان 10 عورتوں پر کتنا آ جائے گا؟ نصف بھائی، کیونکہ نصف نصاب ابھی بھی۔ اچھا بھائی، اس مرد نے بھی رجوع کر لیا، ساروں نے رجوع کر لیا، اب کیا مسئلہ ہوگا؟ اب اختلاف ہے، امام صاحب فرماتے ہیں مرد کو پر 6ٹا حصہ آئے گا، 6 حصے کریں گے، ایک حصہ کس پر آئے گا؟ مرد پر، اور 5 حصے کن پر آئیں گے؟ ان عورتوں پر۔ کیوں؟ وہ ان کی دلیل یہ کہ ہر 2 عورتیں کس کے برابر ہیں؟ ایک مرد، تو 10 عورتیں کتنے مردوں کے برابر ہوئیں؟ 5، اور ایک وہ مرد بھی ہوا، کتنے ہو گئے؟ 6، تو 6 حصے تھے، اس مرد پہ کتنا آتا تھا؟ 1 حصہ، کتنا آتا تھا؟ اور باقی 5 حصے کس پر آتے ہیں؟ ان باقی 10 عورتوں پر آ جائیں گے، تو اس مرد پر 6ٹا حصہ آئے گا اور عورتوں پر 5 حصہ۔ صاحبین فرماتے ہیں نہیں، اس مرد پر بھی نصف آ جائے گا اور عورتوں پر بھی۔ معلوم ہوا نصف 50,000 مرد پر زمان آئے گا اور 50,000 عورتوں پر آ جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے بھائی، اب فَإِن رَجَعَ أَحَدُهُمَا ضَمِنَ نِصْفًا، اگر رجوع کر لیا دو گواہوں میں سے کسی ایک نے، ضَمِنَ نِصْفًا، تو وہ ضامن ہوگا کتنے کا؟ نصف کا۔ وَالْعِبْرَةُ لِلْبَاقِي، اور اعتبار باقی کا ہوگا، لَا لِلرَّاجِعِ، اور رجوع کرنے والوں کا۔ فَإِن رَجَعَ أَحَدُ ثَلَاثَةٍ شَهِدُوا، جی شَهِدُوا یہ صفت ہے ثلاثہ کی، ترجمہ غور سے سننا۔ فَإِن رَجَعَ، اگر رجوع کر لیا ایسے 3 میں سے 1 نے جنہوں نے گواہی دی تھی، ایسے 3 جنہوں نے گواہی دی تھی، ان میں سے ایک نے اگر کیا کر لیا؟ رجوع کر لیا۔ لم یزمن، تو وہ ایک ضامن
نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ لبقائی نصاب شہادتی، نصاب شہادت ابھی بھی باقی ہے، دو گواہ ہیں. وَإِن رَجَعَ آخَرُ، اگر ایک اور نے بھی رجوع کر لیا، زمینہ نصفاً، زمینہ تثنیہ ہے، وہ دونوں ضامن ہوں گے، کتنے کے؟ نصف کے. لِأَنَّ نِصْفَ نِصَابِ شَهَادَتِ بَاقِن، اس لئے کہ نصف نصاب شہادت جو ہے ابھی بھی باقی ہے. وَإِن رَجَعَتِ مَرَأَتُم مِن رَجُلٍ وَمْرَأَتَيْنِ، اگر رجوع کر لیا ایک عورت نے، کتنے میں سے؟ ایک مرد اور دو عورتوں میں سے، زمینت و روبان، تو یہ کتنے کی ضامن ہوگی؟ ایک روبا کی. وَإِن رَجَعَتَا، اور اگر دونوں عورتوں نے رجوع کر لیا، زمینتَا نصفاً، تو دونوں کتنے کی ضامن ہوں گی؟ نصف کی. وَإِن رَجَعَتْ سَمَانِ مِن رَجُلٍ وَعَشْرِ نِصْوَتٍ، اگر رجوع کر لیا آٹھ عورتوں نے، کتنے میں سے؟ ایک مرد اور دس عورتوں میں سے. فَلَا غُرْمَ، غُرْم زمان جرمانے کو کہتے ہیں، زمان. فَلَا غُرْمَ، تو ان عورتوں پر کوئی زمان نہیں بھئی، کیونکہ نصاب شہادت اب بھی کتنا ہے؟ ایک مرد اور دو عورتیں ابھی بھی ہے. وَإِن رَجَعَتْ اُخْرَا، اگر ایک اور نے بھی رجوع کر لیا، تو زمینت تسع ربعن، تو نو کی نو زامن ہو جائیں گی، کتنے کی؟ چوتھے حصے کی. لِبَقَائِ ثَلَاثَةِ أَرْبَعِ النِّصَابِ، اس لیے کہ نصاب کا تین چوتھائی ابھی بھی باقی ہے. وَإِن رَجَعَ الْكُلُّ، اور اگر ساروں نے رجوع کر لیا، اس مرد نے بھی اور دس عورتوں نے بھی، فَعَلَ الرَّجُلِ سُدُسٌ، تو اس مرد پر کتنا آئے گا؟ چھٹا حصہ آئے گا. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک، جب مرد پہ چھٹا آیا، تو ما بقیہ کن پر آ جائے گا؟ پانچ حصے کن پر آ جائے گا؟ عورتوں پر. نصفن عندہما، اور صاحبین کے نزدیک مرد پر کتنا آئے گا؟ نصف آئے گا. اور ما بقیہ کس پر آ جائے گا؟ عورتوں پر نصف. یہی بات کرنے لگے ہیں، وما بقیہ علیہن، اور ما بقیہ عورتوں پر آ جائے گا، علی القولینی، دونوں قولوں کے مطابق. امام صاحب کے نزدیک ما بقیہ کتنا ہے؟ پانچ حصے چھے میں سے، اور صاحبین کے نزدیک نصف ہے. لہما، صاحبین کی دلیل یہ ہے کہ ان الرجل الواحد نصف النصاب، کہ ایک مرد جو ہوتا ہے وہ نصف نصاب ہے. فالنصاب ان کثرنا یقمنا مقام رجل واحد، عورتیں اگرچہ وہ کثیر ہی کیوں نہ ہو جائیں، وہ قائم مقام ہیں ایک آدمی کے. یہ دلیل ہے ان کی، سمجھ میں آیا؟ وَأَبْلِ أَبِي حَنِیفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اَنَّ كُلَّ امْرَأَتَيْنِ مَعَ الرَّجُلِ تَقُومُ مَقَامَ رَجُلٍ وَاحِدٍ، کہ ہر دو عورتیں مرد کے ساتھ وہ قائم مقام ہیں. کس کے؟ ہر دو عورتیں جب مرد کے ساتھ ملتی ہیں، وہ کس کے قائم مقام ہو جاتی ہیں؟ سمجھ میں آیا بھئی؟ تو دس عورتیں پانچ مردوں کے قائم مقام ہوئیں. وَإِن رَجَعْنَ فَقَتْ، اور اگر صرف عورتوں نے رجوع کیا، فَنِصْفٌ اِجْمَعًا، تو ان پر کتنا آئے گا؟ نصف آئے گا، بِالْإِجْمَعِ لِبَقَائِ نِصْفِ النِّصَابِ، اس لئے کہ نصف نصاب باقی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وَهُوَ الرَّجُلُ، وہ آدمی ہے. چلی مَنْ هَذَا هُوَ الْمَرَامُ اللَّهُ عَلَمْ يَقِيقَةِ الْكَلَامِ.